यीशु के अज़ीम जलाली व बाबरकत नाम में मैं आपके सामने पास्टर जूलिया डेविड वैसे पाकिस्तान के तवज्जुह से जो हमने बाइबल की तिलावत का आगाज़ किया हुआ है, आज मैं आपके सामने पैदाइश उसका 24वां बाब पढ़ूँगी। और इब्राहिम ज़हीफ़ और उम्र रसीदा हुआ और खुदावंद ने सब बातों में इब्राहिम को बरकत बख्शी थी। और इब्राहिम ने अपने घर के साल खोरता नौकर से, जो उसकी सब चीज़ों का मुख्तार था, कहा, तू अपना हाथ ज़रा मेरी दान के नीचे रख के मैं तुझसे खुदावंद की जो ज़मीन व आसमान का खुदा है कसम लूँ कि तू कनानियों की बेटियों में से जिनमें मैं रहता हूँ किसी को मेरे बेटे से नहीं ब्याएगा, बल्कि तू मेरे वतन में मेरे रिश्तेदारों के पास जाकर मेरे बेटे इसहाक के लिए बीवी लाएगा। उस नौकर ने उससे कहा, शायद वो औरत इस मुल्क में मेरे साथ आना ना चाहे तो क्या मैं तेरे बेटे को उस मुल्क में जहाँ से तू आया फिर ले जाऊँ? तब इब्राहिम ने उससे कहा, खबरदार, तू मेरे बेटे को वहाँ हरगिज़ ना ले जाना। खुदावंद आसमान का खुदा जो मुझे मेरे बाप के घर और मेरी ज़ात ऊर से निकाल लाया और जिसने मुझसे बातें की और कसम खा कर मुझसे कहा कि मैं तेरी नस्ल को और ये मुल्क दूंगा, वही तेरे आगे आगे अपना फरिश्ता भेजेगा कि तू वहाँ से मेरे बेटे के लिए बीवी लाए। और अगर वो औरत तेरे साथ आना ना चाहे तो तू मेरी इस कसम से छूटा, पर मेरे बेटे को हरगिज़ वहाँ ना ले जाना। उस नौकर ने अपना हाथ अपने आका इब्राहिम की रान के नीचे रखकर उससे इस बात की कसम खाई। तब वो नौकर अपने आका की ऊँटों में से 10 ऊँट लेकर रवाना हुआ और उसके आका की अच्छी अच्छी चीज़ें उसके पास थीं, और वो उठकर मेसोपोटामिया में नहूर के शहर को गया। और शाम को जिस वक्त औरतें पानी भरने आती हैं, उसने उस शहर के बाहर बावली के पास ऊँटों को बिठाया और कहा, ए खुदा मेरे आका इब्राहिम के खुदा, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि आज तू मेरा काम बना दे और मेरे आका इब्राहिम पर करम कर। देख, मैं पानी के चश्मे पर खड़ा हूँ और इस शहर के लोगों की बेटियाँ पानी भरने को आती हैं। सो ऐसा हो कि जिस लड़की से मैं कहूँ कि तू ज़रा अपना घड़ा झुका दे तो मैं पानी पी लूँ, और वो कहे कि ले पी, और मैं तेरे ऊँटों को भी पिला दूँगी, तो वो वही हो जिसे तूने अपने बंदा इसहाक के लिए ठहराया है। और इसी से मैं समझ लूँगा कि तूने मेरे आका पर करम किया है। वो ये कह ही रहा था कि रिबका, जो इब्राहिम के भाई नहूर की बीवी मलका के बेटे बैतूल से पैदा हुई थी, अपना घड़ा कंधे पर लिए हुए निकली। वो लड़की निहायत खूबसूरत और कंवारी और मर्द से नावाकिफ़ थी। वो नीचे पानी के चश्मे के पास गई और अपना घड़ा भर कर ऊपर आई। तब वो नौकर उससे मिलने को दौड़ा और कहा कि ज़रा अपने घड़े से थोड़ा सा पानी मुझे पिला दे। उसने कहा बचिए साहब, और फ़ौरन घड़े को हाथ पर उतारा, उसे पानी पिलाया। जब उसे पिला चुकी तो कहने लगी कि मैं तेरे ऊँटों के लिए भी पानी भर लाऊंगी जब तक वो पी ना चुके। और फ़ौरन अपने घड़े को हौज़ में खाली करके फिर बावली की तरफ पानी भरने दौड़ी गई और उसके सब ऊँटों के लिए भरा। वो आदमी चुपचाप उसे गौर से देखता रहा ताकि मालूम करे कि खुदावंद ने उसका सफ़र मुबारक किया है या नहीं। और जब ऊँट पी चुके तो उस शख्स ने ज़िप मिस्काल सोने की एक नथ और 10 मिस्काल सोने के 2 कड़े उसके हाथों के लिए निकाले और कहा कि ज़रा मुझे बता कि तू किसकी बेटी है और क्या तेरे बाप के घर में हमारे टिकने की जगह है। उसने उससे कहा, मैं बेतुएल की बेटी हूँ, वो मलका का बेटा है जो नहूर से उसके हुआ। और ये भी उसने उससे कहा कि हमारे पास भूसा और चारा बहुत है, टिकने की जगह भी है। तब उस आदमी ने झुककर खुदावंद को सजदा किया और कहा, खुदावंद मेरे आका इब्राहिम का खुदा मुबारक हो, जिसने मेरे आका को अपने करम और रास्ते से महरूम नहीं रखा और मुझे तो खुदावंद ठीक राह पर चलाकर मेरे आका के भाइयों के घर लाया। तब उस लड़की ने दौड़कर अपनी माँ के घर में ये सब हाल कह सुनाया। और रिबका का एक भाई था जिसका नाम लाबन था। वो बाहर पानी के चश्मे पर उस आदमी के पास दौड़ा गया। और यूँ हुआ कि जब उसने वो नथ देखी और वो कड़े भी जो उसकी बहन के हाथों में थे और अपनी बहन रिबका का बयान भी सुन लिया कि उस शख्स ने मुझसे ऐसी ऐसी बातें कहीं, तो वो उस आदमी के पास आया और देखा कि वो चश्मे के नज़दीक ऊँटों के पास खड़ा है
تب اس سے کہا اے تو جو خداوند کی طرف سے ہے، مبارک ہے، اندر چل، باہر کیوں کھڑا ہے؟ میں نے گھر کو اور اونٹوں کے لیے بھی جگہ کو تیار کر لیا ہے۔ بس وہ آدمی گھر میں آیا اور اس نے اس کے اونٹوں کو کھولا اور اونٹوں کے لیے بھوسا اور چارہ اور اس کے ساتھ کے آدمیوں کے پاؤں دھونے کو پانی دیا اور کھانا اس کے آگے رکھا گیا، پر اس نے کہا میں جب تک اپنا مطلب بیان نہ کر لوں نہیں کھاؤں گا۔ اس نے کہا اچھا۔ تب اس نے کہا میں ابراہیم کا نوکر ہوں اور خداوند نے میرے آقا کو بڑی برکت دی ہے اور وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا ہے، اور اس نے اسے بھیڑ بکریاں اور گائے بیل اور سونا چاندی اور لونڈیاں اور غلام اور اونٹ اور گدھے بخشے ہیں، اور میرے آقا کی بیوی سارہ کہ جب وہ بڑھیا ہو گئی اس سے ایک بیٹا ہوا، اسی کو اس نے اپنا سب کچھ دے دیا، اور میرے آقا نے مجھے قسم دے کر کہا ہے کہ تو کنعانیوں کی بیٹیوں میں سے جن کے ملک میں رہتا تھا کسی کو میرے بیٹے سے نہ بیانا، بلکہ تو میرے باپ کے گھر اور میرے رشتہ داروں میں جانا اور میرے بیٹے کے لیے بیوی لانا۔ تب میں نے اپنے آقا سے کہا شاید وہ عورت میرے ساتھ آنا نہ چاہے۔ تب اس نے مجھ سے کہا کہ خداوند جس کے حضور میں چلتا ہوں اپنا فرشتہ تیرے ساتھ بھیجے گا اور تیرا سفر مبارک کرے گا، تو میرے رشتہ داروں اور میرے باپ کے خاندان میں سے میرے بیٹے کے لیے بیوی لانا، اور جب تو میرے خاندان میں جا پہنچے گا تب میری قسم سے چھوٹے گا، اور اگر وہ کوئی لڑکی نہ دے تو بھی تو میری قسم سے چھوٹا۔ سو میں آج پانی کے اس چشمے پر آ کر کہنے لگا اے خدا میرے آقا ابراہیم کے خدا، اگر تو میرے سفر کو جو میں کر رہا ہوں مبارک کرتا ہے تو دیکھ میں پانی کے چشمے کے پاس کھڑا ہوتا ہوں، اور ایسا ہوا کہ جو لڑکی پانی بھرنے نکلے اور میں اس سے کہوں کہ ذرا اپنے گھڑے سے تھوڑا پانی مجھے پلا دے، اور وہ مجھے کہے کہ تو بھی پی اور میں تیرے اونٹوں کے لیے بھی بھر دوں گی، تو وہی عورت ہو جسے خداوند نے میرے آقا کے بیٹے کے لیے ٹھہرایا۔ میں دل میں یہ کہہ ہی رہا تھا کہ ربقہ اپنا گھڑا کندھے پر لیے ہوئے باہر نکلی اور نیچے چشمے کے پاس گئی اور پانی بھرا۔ تب میں نے اس سے کہا ذرا مجھے پانی پلا دے۔ اس نے فوراً اپنا گھڑا کندھے پر سے اتارا اور کہا لے پی اور تیرے اونٹوں کو بھی پلا دوں گی۔ سو میں نے پیا اور اس نے میرے اونٹوں کو بھی پلایا۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تو کس کی بیٹی ہے؟ اس نے کہا میں بیتویل کی بیٹی ہوں، وہ نہور کا بیٹا ہے جو ملکہ سے پیدا ہوا۔ پھر میں نے اس کی ناک میں نتھ اور اس کے ہاتھوں میں کڑے پہنا دیے، اور میں نے جھک کر خداوند کو سجدہ کیا اور خداوند اپنے آقا ابراہیم کے خدا کو مبارک کہا جس نے مجھے ٹھیک راہ پر چلایا کہ اپنے آقا کے بھائی کی بیٹی اس کے بیٹے کے واسطے لے جاؤں۔ سو اب اگر تم کرم اور راستی سے میرے آقا کے پاس ساتھ پیش آنا چاہتے ہو تو مجھے بتاؤ، اور اگر نہیں تو کہہ دو تاکہ میں داہنی یا بائیں طرف پھر جاؤں۔ تب لابن اور بیتویل نے جواب دیا کہ یہ خداوند کی طرف سے ہوئی ہے، ہم تجھے کچھ برا یا بھلا نہیں کہہ سکتے۔ دیکھ ربقہ تیرے سامنے موجود ہے، اسے لے اور جا اور خداوند کے قول کے مطابق اپنے آقا کے بیٹے سے اسے بیاہ دے۔ جب ابراہیم کے نوکر نے اس کی باتیں سنی تو زمین تک جھک کر خداوند کو سجدہ کیا، اور نوکر نے چاندی اور سونے کے زیور اور لباس نکال کر ربقہ کو دیے، اور اس کے بھائی اور اس کی ماں کو بھی قیمتی چیزیں دیں، اور اس نے اس کے ساتھ آدمیوں کے کھایا پیا اور رات بھر وہیں رہے۔ صبح کو وہ اٹھے اور اس نے کہا کہ مجھے میرے آقا کے پاس روانہ کر دو۔ ربقہ کے بھائی اور ماں نے کہا کہ لڑکی کو کچھ روز کم سے کم 10 روز ہمارے پاس رہنے دیں، اس کے بعد وہ چلی جائے گی۔ اس نے ان سے کہا مجھے نہ روکو کیونکہ خداوند نے میرا سفر مبارک کیا، مجھے رخصت کر دو تاکہ میں اپنے آقا کے پاس جاؤں۔ انہوں نے کہا ہم لڑکی کو بلا کر پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتی ہے۔ تب انہوں نے ربقہ کو بلا کر اس سے پوچھا کہ تو اس آدمی کے ساتھ جائے گی؟ اس نے کہا جاؤں گی۔ تب انہوں نے اپنی بہن ربقہ اور اس کی دائی اور ابراہیم کے نوکر اور اس کے آدمیوں کو رخصت کیا، اور انہوں نے ربقہ کو دعا دی اور اس سے کہا اے ہماری بہن، تو لاکھوں کی ماں اور تیری نسل اپنے کینہ رکھنے والوں کے پھاٹک کی مالک ہو۔ اور ربقہ اور اس کی سہیلیاں اٹھ کر اونٹوں پر سوار ہوئیں اور اس آدمی کے پیچھے ہو لیں۔ سو وہ آدمی ربقہ کو ساتھ لے کر روانہ ہوئے، اور اسحاق بیرلئی گوئی سے ہو کر چلا آ رہا تھا کیونکہ وہ جنوب کے ملک میں رہتا تھا۔
اور شام کے وقت اسحاق سوچنے کو میدان میں گیا، اور اس نے اب جو اپنی آنکھیں اٹھائیں اور نظر کی تو کیا دیکھتا ہے کہ اونٹ چلے آ رہے ہیں، اور ربکا نے نگاہ کی اور اسحاق کو دیکھ کر اونٹ پر سے اتر پڑی، اور اس نے نوکر سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے جو ہم سے ملنے کو میدان میں چلا آ رہا ہے؟ اس نوکر نے کہا، یہ میرا آقا ہے۔ تب اس نے برقع لے کر اپنے اوپر اوڑھ ڈالا۔ نوکر نے جو جو کیا تھا سب اسحاق کو بتایا، اور اسحاق ربکا کو اپنی ماں سارہ کے ڈیرے میں لے گیا۔ تب اس نے ربکا سے بیاہ کر لیا اور اس سے محبت کی، اور اسحاق نے اپنی ماں کے مرنے کے بعد تسلی پائی۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا تمام سننے والے کو باعث برکت ٹھہرے، آمین۔